अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन खोलने के खिलाफ एक नई कोशिश की जा रही है। किसकी तरफ से, इस पर डिटेल के साथ आप लोगों के साथ बात करूंगा। इंग्लैंड मतवक्की प्राइम मिनिस्टर जो है उसका यूरोपीय यूनियन में वापसी के लिए एक अहम इंटरव्यू छाया हुआ है, उस पर बात करेंगे। इंग्रेसो मिनिमम विताल वालों के लिए अहम वार्निंग जारी की गई है इंस्टीट्यूट नेशनल सूरीद सोशल की जानब से, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए एक और अहम कानून जो है पास हो चुका है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो आज मैं आपको साथ जो न्यूज शेयर कर रहा हूं, इन चारों न्यूज के चारों लिंक आपको नीचे बिल तरतीब मिल जाएंगे। आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन खोलने के खिलाफ जो नई कोशिश का आगाज किया गया उस पे। एक बात तो दोस्तों कन्फर्म है कि अगर इस दौरे हुकूमत के बाद हुकूमत आती है पेपे की और उसका इत्तेहादी बन जाता है वोक्स पार्टी, तो ये बात कन्फर्म है कि आने वाले वक्त में इमिग्रेंट्स के जो यहाँ पे हालात होंगे वो काफी ज्यादा खराब होंगे। जो आजकल आमतौर पे इटली में देखने में आ रहा है, कुछ उससे मिलते जुलते होंगे, क्योंकि इटली में सेम लाइक इस वक्त इसी तरह की हुकूमत है जिस तरह की वोक्स है। लेकिन मैं ये स्टडी करने के बाद कह सकता हूं कि बल्कि उससे ज्यादा सख्त नजरियात रखती है वोक्स पार्टी यहाँ पे स्पेन में इमिग्रेंट्स के खिलाफ। ये तो यहां तक भी सोच रहे हैं कि जो बच्चे यहाँ पे इमिग्रेंट्स के पैदा होते हैं, बेशक इमिग्रेंट्स लीगल है, उनका जो 1 साल का पीरियड है यहाँ पे नेशनल होने का, उसको भी खत्म किया जाए। इस तरह के नजरियात ये रखते हैं। इवन यहां तक ये कोशिश कर रहे हैं। अब इनकी एक नई कोशिश है जो कि बुध वाले दिन सामने आएगी। बुध वाले दिन इन्होंने अनाउंस किया है कि तमाम वो जनता मिनटोज यहाँ पे वोक्स की लोकल हुकूमत है, वहां वो तमाम की तमाम इकट्ठी होंगी और वो ये करने की कोशिश करेंगे एक मुश्तरका तौर पे वहां पे मीटिंग में। ये उनका अभी से उन्होंने प्लान बता दिया कि उनका प्लान क्या है। उनका प्लान ये है कि वो इकट्ठे मिलके ये कोशिश करेंगे कि स्पेन में जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनके लिए जो नए कवानीन बनाए जा रहे हैं, जो अनकरीब अनाउंस होने वाले हैं, या कम से कम इमिग्रेशन अनाउंस होने वाली है, या रैगो सोशल, रैगो लिबरल और रैगो फार्मासियोन, रैगो फैमिलियार, इनमें जो तब्दीलियां होने वाली हैं, जो कि बहुत अच्छी तब्दीलियां होने वाली हैं और उसमें इमिग्रेंट्स को आसानी के साथ जो है वो लीगल होने का मौका मिलेगा, उनको रोका जाए किसी न किसी तरीके से। ये अब इनकी कोशिश है नेक्स्ट स्टेप पे। लेकिन इस पे अब हुकूमत बिल्कुल भी जो है उनके साथ एग्री नहीं है, बल्कि पेपे ने भी कुछ लम्हों में और कुछ खास जो है वो जगहों पे वोक्स की बिल्कुल भी हमायत नहीं की, क्योंकि जहां पे वो एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं वहां पे पेपे ने बिल्कुल भी उनको सपोर्ट नहीं किया। लेकिन ये याद रखें कि पेपे के और वोक्स के नजरियात बहुत ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। इमिग्रेंट्स के लिए वो कुछ अपने मफादात में कुछ इस तरह की एक्टिविटीज करते हैं। अब यहां पे जो बहुत बड़ा डिफरेंस आ रहा है वो ये आ रहा है कि अभी वोक्स की जो ताजा तरीन अपडेट्स हैं उसमें उन्होंने कहा है कि हम ब्रसल्स में, यानी कि यूरोपीय यूनियन का जो हेडक्वार्टर है, उनको पैगाम देना चाहते हैं कि हम बिल्कुल भी इमिग्रेंट्स को यहाँ पे लीगल करने के हक में नहीं है। अब एक तरफ तो स्पेन की ये कंडीशन है कि यहाँ पे अगर ये इमिग्रेंट्स को लीगल नहीं करते तो प्रेसिडेंट ऑफ बैंको दी स्पानिया, जो इनकी सेंट्रल बैंक है, उसने खबरदार किया है कि अगर यहाँ पे मजीद लोगों ने काम ना किया, यहाँ पे आलते ना चलाए, तो आने वाले वक्त में जो पेंशनरी है उनकी तादाद डबल हो जाएगी और काम करने वाले ना होने के बराबर होंगे और मुल्क चलाना मुश्किल हो जाएगा। इस वजह से उन्होंने वार्निंग जारी की है 2050 तक हर साल 2.5 लाख इमिग्रेंट्स को लीगल किया जाए। अब इस पे एक तरफ तो ये सिचुएशन है स्पेन की, और दूसरी तरफ वोक्स पार्टी कुछ इस तरह के बयान दे रही है, कुछ ऐसी एक्टिविटीज कर रही है प्रैक्टिकली, जिससे ये लग रहा है कि वो बिल्कुल भी इमिग्रेंट्स के हक में नहीं है। और उन्होंने बाकायदा तौर पे अब ये अनाउंस कर दिया कि वो इसके खिलाफ हर मुमकिन कोशिश करेंगे। जो लिंक मैं आपको नीचे प्रोवाइड कर रहा हूं वहां पे भी कुछ इस तरह की तमाम डिमांड्स उनकी दर्ज है और उनकी तमाम हिकमत अमली जो आने वाले दिनों में वो मजीद करेंगे, उस पे तमाम चीजें जो है वो 1 to 1 जो है वो वहां पे दर्ज है। जो आर्टिकल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं, देखते हैं आने वाले वक्त में हुकूमत इसका क्या रिस्पॉन्स देती है। अब तक हुकूमत ने कोई भी इनका रिस्पॉन्स नहीं दिया। जो भी ये एक्टिविटी करते हैं
اس کو جو ہے وہ کوڑے کی ردی میں پھینکتے ہیں. جو بھی یہ جو مینڈیٹ کے جن کو ان کا ہے کانگریس میں صرف اور صرف 33 سیٹس کا، اس کے مطابق یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ اکثریت دوسری طرف ہے. لیکن یہ اپنے طور پہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز اور ایسی کوششیں کر رہے ہیں کہ جو ان کو لاسٹ الیکشن میں بھاری نقصان اٹھانا پڑا ہے کہ 52 سیٹیں سے 33 سیٹوں پہ آ چکے ہیں. یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ واپس 52 یا اس سے زیادہ سیٹیں لیں، کم سے کم جو 33 ہے اس سے کم نہ لیں آنے والے الیکشن میں. لیکن ان کی حرکتوں کی وجہ سے ایسے لگ رہا ہے کہ نفرت مزید بڑھے گی ان کے خلاف اور ان کو سیٹیں مزید کم ملیں گی، اور اللہ کرے ایسا ہی ہو. اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ کی. آپ کو پتا ہے بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہو چکی ہے کہ لیبر پارٹی آئے گی، لیبر پارٹی واپس یورپی یونین میں ممبرشپ لے گی اور واپس بریکسٹ کو اگینسٹ کرے گی. تو اس طرح کی کافی چیزیں جو ہے وہ میڈیا میں آئی اور کافی نیوز آئیں اور کافی چیزیں میں نے بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. میرا کام ہے جو نیوز ہوتی ہے وہ جو کی تو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دینا اور وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھ دینا اور ساتھ لنک پرووائڈ کر دینا کہ آپ خود اس کو ریڈ کریں. اب جو تازہ ترین نیوز سامنے آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ لیبر پارٹی کے وہ سربراہ جو کہ متوقع پرائم منسٹر ہیں انگلینڈ کے، جو کہ 99% تمام سروے کہہ چکے ہیں کہ لیبر پارٹی ہی جیتے گی کیونکہ کنزرویٹو پارٹی نے جو کارکردگی دکھائی ہے اس میں عوام بالکل مایوس ہو چکی ہے اور ان کا بڑا ووٹ بینک جو ہے وہ لیبر پارٹی کی طرف جا چکا ہے. اب جو ان کے سربراہ نے بات چیت کی ہے میڈیا کے ساتھ، انہوں نے کہا کہ ہم بالکل بھی کبھی بھی یہ ہم نے تاثر دینے کی کوشش نہیں کی کہ ہم جیتنے کے بعد واپس یورپی یونین کی طرف جائیں گے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ان کے ساتھ بات چیت کریں گے اور معاملات کو بہتری کی طرف لے کے جائیں گے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دوبارہ سے ری جوائن کریں گے یورپی یونین. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم کسی صورت بھی دوبارہ سے ہمارا یہ حکمت عملی نہیں ہے کہ ہم دوبارہ سے ری جوائن کریں یورپی یونین. ہاں، ہم ان کے ساتھ نئے سرے سے کچھ معاہدے کرنے کی کوشش کریں گے جس سے انگلینڈ کو فائدہ ہوگا. لیکن یہ یاد رکھیں یورپی یونین بھی کسی صورت بھی اب ان کے ساتھ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ تمام حکومتوں نے کوشش کیا کہ ٹیکسیشن میں کوئی چھوٹ ملے، لیکن یورپی یونین کا یہی کہنا ہے کہ جب آپ ممبر نہیں رہے تو اب ٹیکس میں کوئی بھی چھوٹ نہیں ملے گی، آپ کو ٹیکس اتنا ہی دینا پڑے گا جتنا کہ نان یورپین کنٹریز دیتی ہیں. اس وجہ سے یہ تو نئے پرائم منسٹر کی کوششیں بالکل ناکام رہیں گی. اب آگے چل کے مزید پتہ چلے گا کہ یہ کس طرف جاتے ہیں، لیکن فی الحال انہوں نے شاید ووٹ بینک کے لیے یا کس وجہ سے یہ بیان داغ دیا ہے کہ وہ بالکل بھی ری جوائن نہیں کریں گے یورپی یونین کو. انگریزوں منیمم امتال کے بارے میں دوستوں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اہم وارننگ شیئر کرتا چلوں. جو انسٹیٹیوٹو نیشنل سوریہ سوشیال نے بڑی اہم وارننگ جاری کی ہے. انہوں نے کہا کہ وہ لوگ جنہوں نے اپلائی کر دی ہے یا وہ لوگ جو انگریزوں منیمم امتال لے رہے ہیں یا آنے والے وقت میں انگریزوں منیمم امتال اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ اہم وارننگ ہے جو کہ کافی اہم ہے. اس کی وجہ سے کافی لوگوں کی انگریزوں منیمم امتال بند ہوئی ہے. وہ بڑی وارننگ یہ ہے کہ اگر آپ نے رہائش چینج کی، اگر آپ کی پترونہ منتوں میں کوئی چینجنگ آئی، اگر آپ کی پترونہ منتوں میں آپ کے گھر میں کوئی نیا فرد ایڈ ہوا لیکن آپ نے اس کی اطلاع نہیں دی انگریزوں منیمم امتال کے رول کے مطابق انسٹیٹیوٹو نیشنل سوریہ سوشیال والوں کو، تو آپ کے لیے یہ پرابلم ہو سکتی ہے. آپ کی انگریزوں منیمم امتال اگر لگی ہوئی ہے وہ کٹ جائے گی، اگر اپلائی کی ہوئی ہے تو وہ بھی ویریفیکیشن کے ٹائم آپ کی ریجیکٹ کر دی جائے گی. اور آنے والے وقت میں جو لوگ اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ بھی یہ خبردار رہیں کہ 30 ڈیز کے اندر اندر انہوں نے لازمی طور پہ انسٹیٹیوٹو نیشنل سوریہ سوشیال کو اطلاع دینی ہے جب کوئی بھی چینجنگ ہوتی ہے، نہ صرف رہائش بلکہ کوئی بھی کسی طرح کی بھی ان کے کیس میں چینجنگ آتی ہے. پہلے وہ پیروں پہ تھے، اب وہ پاروں پہ نہیں ہے، اب کام شروع کر لیا ہے. جو بھی ایکٹیویٹی ہے وہ انہوں نے لازمی طور پہ 30 دن کے اندر مطلع کرنا ہے انسٹیٹیوٹو نیشنل سوریہ سوشیال کو، ادروائز ان کا نقصان ہوگا، ان کی انگریزوں منیمم امتال کے کیس میں کافی افیکٹ پڑے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ بہت اہم نیوز کی جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں ہے. اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ آج کل کافی نئی نئی اپڈیٹس آ رہی ہیں، حکومت نئی نئی پابندیاں لگا رہی ہے. ان پابندیوں میں ایک اچھی اپڈیٹ بھی ہے جو کہ آج سے 3 سال پہلے جب عمران خان کی دور حکومت تھی اس وقت اس پہ کام شروع کیا گیا تھا. اس وقت ہی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ نیوز شیئر کی تھی، لیکن بیچ میں اس کی حکومت چلی گئی، اس کے بعد سٹاپ رہا. لیکن اب دوبارہ سے اس کی ایکٹیویٹی کو جاری کیا گیا اور اس کو پاس کر لیا گیا ہے. اور یہ قانون ہے ایک انگریزوں کا قانون ہے جو 100 سال سے زیادہ پرانا ہے، اس کو ریجیکٹ کر کے یہ قانون بنایا گیا ہے. فار ایگزامپل آپ نے اپنے ملک میں کوئی چیز سیل کرنی ہے یا خریدنی ہے تو آپ کو پاور آف اٹارنی بھیجنا پڑتی ہے، لیکن اب اس قانون کو ختم کر کے اس میں مینڈیٹ کیا گیا ہے. امینڈمنٹ یہ کی گئی ہے کہ اب اگر آپ نے یہ کوئی بھی کام کرنا ہے، وہاں پہ سیل کرنا ہے یا خریداری کرنی ہے
تو آپ کو یہاں پہ امبیسی میں ایک آفیسر ملے گا، ادھر کچہریوں میں ایک آفیسر ملے گا، اور جہاں پہ جو آپ ایکٹیویٹی کریں گے وہاں پہ وہ ایکٹیویٹی ہو جائے گی۔ سیل کرنا چاہتے ہیں سیل ہو جائے گی، خریدنا چاہتے ہیں خرید سکتے ہیں آپ۔ تو یہ ایکٹیویٹی سے کافی زیادہ جو ہے بچت ہوگی آپ کی جانے آنے میں، اور ملین یورو کا ڈالرز کا فائدہ ہوگا۔ اس کی مزید ڈیٹیل جو میں نیچے آپ کو لنک دے رہا ہوں وہ انگلش میں ہے، آپ خود بھی ریڈ کر کے کافی اچھی طریقے سے اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔